سي انار، ا سي آم، اي سي املي، بڑی اي سي ایک، او سي اولو، بڑے او سي اول، ری سي لیتی، اے سي ایدی، ای سي آنک، او سي اوکلی، او سي اولت، انگ سي انگول، آنا کلی، کیسے کبوتر، کیسے خرگوش، گیسے گملا، گیسے گلی، آنا کلی، جیسے تمت، جیسے تاتا، جیسے داد، جیسے دندا، آیا کلی، تیسے ٹماٹر، ٹھیسے تتیلا، ڈیسے ڈملو، ڈھیسے دکن، آنا کالی، تیسے تلبوت، تھیسے تلمت، دیسے دوات، دھیسے دنوت، نیسے نل، پیسے پتنگ، پیسے پل، بیسے بطک، بھیسے بالو، میں سے متلی، یا سے یک، را سے لط، لا سے لطو، و سے وک، سا سے تلگم، شا سے تلکون، سا سے تپیلا، ہا سے ال، اکشا سے تتلیا، ترا سے تلتول، جیسے ایسی اور مزیدار ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا لینڈ ٹی وی کو ریڈ والا بٹن دبا کر سبسکرائب کریں۔